بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ آج کی ہماری ویڈیو ان پاکستانی سپوتوں کے نام ہے جنہوں نے اپنی جان کی بازی لگا کر ناظرین ملک کے لیے شہادت دی ہے اور اپنے نام پاکستان کا سب سے بڑا فوجی اعزاز یعنی کہ ناظرین نشان حیدر وصول کیا ہے۔ ناظرین شروع کرتے ہیں اس پہ، جو ہے ناظرین نمبر ایک پر ہیں کپٹن محمد سرور شہید، جن کا سال پیدائش 1910 ہے، جو 27 جولائی 1948 کو شہادت نوش فرمائی اور 27 اکتوبر 1949 کو جنہیں نشان حیدر سے نوازا گیا۔ ناظرین ان کا تعلق پنجاب رجمنٹ سے تھا۔ ناظرین نمبر دو پر ہے میجر طفیل محمد شہید، جن کی تاریخ پیدائش 1914، جو 7 اگست 1958 کو شہادت یعنی کہ شہید ہو گئے تھے، شہادت کو رتبہ حاصل کیا، جنہیں 7 نومبر 1949 کو نشان حیدر کے اعزاز سے نوازا گیا، جن کا تعلق پنجاب رجمنٹ سے تھا۔ ناظرین تیسرے نمبر پر ہیں میجر راجہ عزیز بٹی شہید، جن کی تاریخ پیدائش 1928، جبکہ 10 ستمبر 1965 میں جنہوں نے شہادت نوش فرمائی، جنہیں 27 مارچ 1966 کو نشان حیدر کے اعزاز سے نوازا گیا، جن کا تعلق پنجاب رجمنٹ سے تھا۔ ناظرین چوتھے نمبر پر ہیں میجر محمد اکرم شہید، جن کی تاریخ پیدائش 1938، جنہوں نے 1971 کی جنگ میں شہادت نوش فرمائی، جنہیں 24 دسمبر 1971 کو ناظرین نشان حیدر کے اعزاز سے نوازا گیا، جن کا تعلق فرنٹیئر فورس رجمنٹ سے تھا۔ تو ناظرین اس میں دیکھا جائے تو پانچویں نمبر پر ہیں پائلٹ آفیسر راشد مینہاس شہید، جن کی تاریخ پیدائش 1951، جنہوں نے 20 اگست 1971 کو جامع شہادت نوش فرمائی، جن کو 29 اگست 1971 کو اعزاز نشان حیدر کا اعزاز دیا گیا۔ ناظرین جن کا تعلق پی اے ایف ٹریننگ اسکواڈرن سے تھا۔ ناظرین نمبر چھ پر ہیں میجر شبیر شریف شہید، جن کی تاریخ پیدائش 1943 ہے، جنہوں نے 6 دسمبر 1971 میں جامع شہادت نوش فرمائی، جن کو 7 جنوری 1972 میں نشان حیدر کا اعزاز دیا گیا، جن کا تعلق ناظرین فرنٹیئر فورس رجمنٹ سے تھا۔ ناظرین نمبر سات پر ہیں سوار محمد حسین شہید، جن کی تاریخ پیدائش ہے ناظرین 1949، جنہوں نے 10 دسمبر 1971 کو جامع شہادت نوش فرمائی اور جن کو 17 جنوری 1972 کو نشان حیدر سے نوازا گیا، جن کا تعلق لانسر سے تھا۔ ناظرین نمبر ایٹ پر ہیں لانس نائک محمد محفوظ شہید، جن کی تاریخ پیدائش ہے ناظرین 1944، جنہوں نے 17 دسمبر 1971 میں شہادت نوش فرمائی اور جنہیں 15 اپریل 1972 میں نشان حیدر کے اعزاز سے نوازا گیا، جن کا ناظرین تعلق پنجاب رجمنٹ سے تھا۔ ناظرین نمبر نو پر ہیں کیپٹن کرنل شیر خان شہید، ناظرین جن کی تاریخ پیدائش 1970 تھی، اور ناظرین 5 جولائی 1999 کو جنہوں نے جامع شہادت نوش فرمائی، ناظرین 14 اگست 1999 کو جنہیں پاکستان کے اعلیٰ فوجی اعزاز نشان حیدر سے نوازا گیا۔ ناظرین جن کا تعلق ناردرن لائٹ انفنٹری رجمنٹ سے تھا۔ ناظرین اگر نمبر دس پر دیکھا جائے تو اس میں جن کا نام آتا ہے ان کا نام ہے حوالدار لالک جان شہید، ناظرین جن کی تاریخ پیدائش 1967، جن کو ناظرین جنہوں نے 7 جولائی 1999 میں جامع شہادت نوش کیا، جن کو ناظرین 14 اگست 1999 میں پاکستان کا اعلیٰ فوجی اعزاز یعنی کہ نشان حیدر سے نوازا گیا، جن کا تعلق ناظرین ناردرن لائٹ انفنٹری رجمنٹ سے تھا۔ ناظرین یہ کچھ آپ نے پاکستان کے اعلیٰ اعزاز فوجی اعزاز نشان حیدر وصول کرنے والے
10 ناظرین شہیدوں کے نام سنے ہیں. عزیزین اگر ابھی تک آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ کو یقیناً ویڈیو پسند آئی ہوگی. عزیزین آپ اس ویڈیو کو لائک کر دیں, اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کلک کر دیں. عزیزین ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.